बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और सबसे पहले वही रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबा दें। अच्छा, इससे पहले कि मैं अपने असल मौजू की तरफ आऊँ, जो मैंने कल एक प्रोग्राम किया था उसमें मैंने ये कहा था कि जो नून लीग है उन्होंने यकदम अपने उम्मीदवार तब्दील कर दिए हैं और तब्दीलियाँ आ गई हैं और तो उस पर मरीम औरंगज़ेब साहबा का रद्द-ए-अमल आया। उन्होंने मुझे मैसेज किया और उन्होंने कहा कि गौर भाई ये जो हैं ये हमारे कवरिंग कैंडिडेट्स हैं, हमारे असल कैंडिडेट्स वही हैं जो हमने पहले दिए हुए हैं। तो बहरहाल मैंने उनसे कहा कि देखें ये आपने क्लियर नहीं किया अपनी उस प्रेस रिलीज में, अपने टिकट्स में जो आपने जारी किए, और फिर आपने कहा कि जी 7 नाम फाइनल किए गए हैं जबकि पहले 5 और अब 5, तो फिर इसका मतलब 3 तो कोई माइनस हुए। तो उन्होंने कहा नहीं वो मुझसे टाइपो मिस्टेक है, आप मेहरबानी करें ये बात क्लियर कर दें कि ये हमारे एक्चुअल उम्मीदवार वही हैं। बाकी जितने भी हमने आज नाम जारी किए, यानी कल जो नाम जारी किए हैं, वो हमारे कवरिंग कैंडिडेट हैं। इस पर कुछ सवाल बहरहाल मौजूद हैं और वो सवाल मैं अपने पहले उस वीलॉग में उठा चुका हूँ, लेकिन फिर भी जो सवाल हैं वो उनके जवाब क्या होंगे और वो ये लोग असल उम्मीदवार हैं जो बाद में नाम दिए गए या जो पहले नाम दिए गए वो असल उम्मीदवार हैं, ये भी पता चल जाएगा जब लिस्ट फाइनल होगी और स्क्रूटनी के अमल से लोग गुजर आएंगे और वहाँ पर फाइनल लिस्ट आ जाएगी उम्मीदवारों की, तो पता चल जाएगा कौन उम्मीदवार हैं। लेकिन ये अरेंजमेंट जो किए गए हैं ये एक्चुअली किए गए हैं क्योंकि जो स्क्रूटनी का अमल है वो बहुत ज़्यादा सख्त किया जा रहा है। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ पहले कि वहाँ पर नैब का भी सेल बनेगा और नैब का सेल जो है वो स्क्रूटनी कर रहा है और फिर देख रहा है कि केड़ा बंदा कितों कोई नक विंगा निकल आवे, यानी अपोजिशन कोई ज़ाहिर दबाना है ना, तो कोई नक विंगा निकल आवे, किसी दी अख दे कोई वाल पिया होवे, कोई सिर तो गंजा बोता क्यों है, कोई ना कोई नुक्स निकालने के लिए, तो इसलिए ये एक अरेंजमेंट किया गया है। बहरहाल चूँकि मैं जर्नलिस्ट हूँ और एक ज़िम्मेदार ऑफिस बेरर हैं अपना मरीम औरंगज़ेब साहबा, बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ वो बयानात देती हैं और उन्होंने मुझे फ़ोन करके ये बात कही, तो मेरे पे लाजम था कि जो उन्होंने वजाहत दिया वो मैं आप लोगों तक पहुंचा दूं। अब मैं आता हूं अपनी असल खबर की तरफ। असल खबर जिस पे मैं बात करना चाह रहा हूं वो ये है कि ज़रदारी फार्मूला जो कि इस्टेब्लिशमेंट के लिए है और जो पीडीएम के लिए है, यानी जो वो चाह रहे हैं वो एक्चुअली क्या चाह रहे हैं और मिनिमम वो क्या चाहते हैं, जहां पर जाकर वो जिनके साथ उनकी बातचीत हुई है यानी इस्टेब्लिशमेंट के लोगों के साथ, तो वो उनको वो किस हद तक बताना चाह रहे हैं कि हमारी क्या पॉपुलैरिटी है और वो मिनिमम क्या गेन करना चाह रहे हैं सेनेट के इंतखाबात से और वो क्या हासिल के करना चाह रहे हैं, मैक्सिमम क्या करना चाह रहे हैं और मिनिमम क्या करना चाह रहे हैं। मैं दोनों चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। मैक्सिमम तो सीधी सी बात है, वो चाहते हैं कि सेनेट के इंतखाबात में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब कामयाब हों और सारी अपोजिशन के जहाँ जहाँ से उम्मीदवार आ रहे हैं वो कामयाब हों और फिर सेनेट के चेयरमैन जो है यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को बनाया जाएगा। ये मैक्सिमम गेन है जो वो चाह रहे हैं। और इसके बाद अगली बात तहरीक-ए-अदम एतमाद की है कि तहरीक-ए-अदम एतमाद फिर अगर वो सेनेट का यूसुफ रज़ा गिलानी अगर जीत जाते हैं तो फिर सेनेट के इंतखाबात के बाद कौमी असम्बली में तहरीक-ए-अदम एतमाद लाई जाएगी। ये आसिफ ज़रदारी साहब का एक पीडीएम के रहनुमाओं के साथ पूरा एक प्लान है जो ज़ाहिर है कई बार डिस्कस हो चुका है, मैं पहले भी इस पर बात कर चुका हूँ। लेकिन मिनिमम वो क्या चाह रहे हैं, मिनिमम वो कहते, उनके करीबी ज़राए का कहना ये है कि वो कहते ये हैं कि यार अगर हम फ़र्ज़ करें कि यूसुफ रज़ा गिलानी सब नहीं भी जीतते, फ़र्ज़ कर लेते हैं फॉर एन आर्गूमेंट, हम ये फ़र्ज़ कर लेते हैं या एक मिनट के लिए सोच लेते हैं कि जिस तरह हुकूमत के पास अक्सरियत है और लोग बिल्कुल बैन ही उसके मुताबिक ही वोट कास्ट करते हैं तो नहीं जीते। लेकिन अगर हम अपनी स्ट्रेंथ से, जो कि पीडीएम की टोटल स्ट्रेंथ है कौमी असम्बली की, उससे 5-6 वोट भी ज़्यादा ले गए तो फिर हमारे लिए ये भी काफ़ी है, जिसका मतलब बड़ा क्लियर होगा। ये हम इस्टेब्लिशमेंट को ये बावर कराने में कामयाब हो जाएंगे कि इमरान खान के साथ उसके अपने अरकान असम्बली टिड्डों नाल नहीं जाएंगे। तुसी प्रेशर प्रूशर पाया तो ये नाल खलोते ने, वरना टिड्डों नाल नहीं है कि इमरान खान जो है वो उस तरह से अब अपने अरकान का कॉन्फिडेंस इंजॉय नहीं कर रहे। ये वो
منیمم یہ چاہتے ہیں. اچھا دوسری جو یوسف رضا گیلانی صاحب ظاہر ہے بڑے ایک باوقار انہوں نے وقت گزارا ہے اور ان کی بڑی عزت ہے. پارلیمانی تاریخ میں پاکستان کے سب سے لانگسٹ اسٹے کرنے والے پرائم منسٹر رہے ہیں وہ, تو ان کا ایک اپنا ظاہر ایک اسٹیچر ہے اور ان کی ایک اپنی بات ہے کہ وہ یہ تو نہیں ہے کہ اب ہارنے کے لیے آگے اٹھ کے وہ یہ بالکل نہیں چاہتے. وہ ظاہر ہے وہ چاہتے ہیں کہ وہ جیتیں اور چیئرمین سینٹ بھی بنے. لیکن اب فرض کرتے ہیں کہ اگر وہ ہار جاتے ہیں, ٹھیک ہے فرض کرتے ہیں, تو اب آصف زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے یوسف رضا گیلانی صاحب کے لیے بھی ایک اور پیکیج رکھا ہوا ہے. اور وہ پیکیج کیا ہے؟ اور وہ پیکیج یہ ہے کہ اگر آپ یہاں سے ہار گئے, یعنی اگر قومی اسمبلی کی اسلام آباد میں جو ووٹنگ ہوگی اور اسلام آباد کی جو سینٹ کی سیٹ ہے وہاں سے آپ کو شکست ہو گئی, تو پھر ہم آپ کو سینیٹر بنوائیں گے. سندھ کی ایک سینیٹر جو ہے وہ وہاں سے ریزائن کرے گا, وہاں پر ضمنی انتخاب ہوگا اور آپ جیت کر دوبارہ سینٹ میں جائیں گے. اور پھر چاہے کچھ بھی ہو جائے, مطلب یہ اب ذرائع بتا رہے ہیں ساری بات, کہ کچھ بھی ہو جائے تو آپ کو چیئرمین سینٹ جو ہے وہ ہم بنوائیں گے. یہ ایک زرداری صاحب نے یوسف رضا گیلانی صاحب کے لیے بھی ایک پیکیج رکھا ہوا ہے. اور یوسف جو زرداری صاحب ہیں نا وہ بڑے پریگمیٹک اپروچ کے آدمی ہیں, زمینی حقائق کو دیکھ کے فیصلے کرنے والے آدمی ہیں. یعنی صرف خواب و خیال کی دنیا میں نہیں رہتے بلکہ وہ زمینی حقائق کو دیکھتے ہیں, پھر اپنی پارٹی کے جو منشور ہے اس کو دیکھتے ہیں, جو ان کا ایک کیا نظریات ہیں اس کو دیکھتے ہیں اور پھر ان کے درمیان سے راستہ نکالتے ہیں. اسی لیے آصف زرداری صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایک زرداری سب پہ بھاری. اب جو اس حوالے سے اپوزیشن کے جو دیگر پارٹیز ہیں, مثال کے طور مسلم لیگ نواز ہے, وہ بہت زیادہ ہوپ فل ہے اور ایک بڑا زبردست جملہ جو ہے وہ کہا ہے شاہد خاقان عباسی نے, جو میں آپ کو بھی اس کی طرف لے کے آتا ہوں. لیکن میں آپ سے یہ عرض کروں کہ وہ بہت زیادہ ہوپ فل ہیں. مسلم لیگ نواز اس وقت ظاہر ہے کہ وہ اپنے امیدواروں کو تو جتوانا ہی چاہتی ہے, لیکن یوسف رضا گیلانی کے اوپر انہوں نے داغ کھیڑتا سارے ہیں. اور میری اطلاعات یہ ہیں کہ جو نواز شریف صاحب ہیں وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے لیے باقاعدہ طور پر ایکٹیو ہیں, یعنی لندن بیٹھ کے ایکٹیو ہیں اور وہاں سے وہ مختلف لوگوں کے ساتھ رابطے کر رہے ہیں, جو اپنی پارٹی کے بھی لوگ ہیں ان کے اور دوسری پارٹیز کے بھی لوگ جو کہ پہلے ان کی پارٹیز میں رہ چکے ہیں اور پھر ظاہر ہے کسی دباؤ کے تحت, کسی لالچ کے تحت, کسی خوف کے تحت وہ چھوڑ کر چلے گئے, واپس چلے گئے پی ٹی آئی میں, یا وہ دوسری پارٹیز میں چلے گئے اور اب اتحاد کا حصہ ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ. تو ان کے ساتھ ہی ان کے رابطے جاری ہیں کہ یوسف رضا گیلانی کو جتوائیں. اور پھر اس کے نتیجے میں وہ جو پیکیج ہے وہ ظاہر ہے کہ آپ کو میں اس سے پہلے ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ وہ پیکیج کیا ہے, کہ اگر آپ ہار بھی گئے, یعنی اگر آپ کی پارٹی نے آپ کو ڈی سیٹ کروا دیا, ویسے تو ڈی سیٹ نہیں ہوتا, اس کے اوپر نہلی نہیں لگتی, لیکن تنگ ہوئے اور اگر آپ کو دوبارہ الیکشن میں جانا پڑا یا جب بھی کبھی دوبارہ الیکشن ہوا تو آپ یا تو میری پارٹی سے ٹکٹ لے لیں, مسلم لیگ نون سے لے لیں, پیپلز پارٹی سے لے لیں, یا آپ آزاد کھڑے ہو جائیں. ہر دو صورتوں میں آپ ہمارے امیدوار ہوں گے اور ہم آپ کو مکمل سپورٹ دیں گے. یہ پیکیج ہے جو میں ظاہر ہے پہلے پورا آپ کو بتا چکا ہوں کہ انہوں نے ان کا سیاسی مستقبل جن سے وہ ووٹ مانگ رہے ہیں کس طرح سے سیکیور کرنے کی کوشش کی ہے اور ان کو ایک پورا پیکیج دیا ہے. اچھا, اب کل رات بڑی زبردست میں ہم ٹی وی کے اوپر بات چیت ہو رہی تھی, وہ ہے شاہد خاقان عباسی صاحب, ظاہر ہے سابق وزیر اعظم پاکستان ہیں, اور 30-35 سال سے وہ سیاست میں ہیں اور ایک سمجھدار آدمی ہیں. اور انہوں نے ایک بات کی جس پر جس کو کہتے ہیں کان کھلو جانا, وہ میرے بڑی وہ لگی. انہوں نے کہا جی کہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ ہمارے اور حکومت کے درمیان 8-9 ووٹوں کا ٹوٹل فرق ہے, تو یہ ووٹ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم لے جائیں گے اور لوگ اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دیں گے. اور جس پر جو وہاں پر اینکر تھے انہوں نے کہا جی وہ تو جنرل ضمیر کے دور میں ضمیر کے مطابق ہوتا تھا. تو ساتھ ہی شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ چلے اب وہ ہمیں فیض پہنچے گا,
ٹھیک ہے، تو یہ جو فیض پہنچے گا، آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ فیض کس کے ساتھ ملا رہے ہیں، تو وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ مطلب ایک اشارے میں انہوں نے یہ بات کی کہ یہ صرف انہی کے ساتھ رابطے نہیں ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، ہمارے ساتھ بھی چیزوں کے رابطے ہیں، اور یہ مطلب یہ اشاروں کنوں میں بات ہے، اور لیکن میسیج بڑا کلیئر ہے۔ اب وہ اس کو آپ کوئی بھی رنگ دے سکتے ہیں، لیکن اس سے جو میں نے مطلب اخذ کیا وہ یہی ہے کہ وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا بھی اسی بھی پاکستانی ہیں، ساڑھے نال بھی رابطے ہیں نے، تو فیض سے مراد یہی تھی۔ لیکن بہرحال جو بھی ہوگا وہ اس کا سارا منظرنامہ اسی دن کلیئر ہوگا جس دن 3 مارچ کو الیکشنز ہوں گے اور رزلٹ ساری قوم کے سامنے آ جائیں گے۔ لیکن اپوزیشن کی ہوپس جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں، جبکہ دوسری طرف جو حکومت ہے انہاں دیاں بوکیاں ڈگیاں ہوئیاں نے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 3 مارچ کو بھنگڑے کون ڈالتا ہے اور آنسو کون بہاتا ہے۔ تب تک کے لیے آپ بھی انتظار کریں، میں بھی انتظار کرتا ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ۔